ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے راولپنڈی میں خبر دیندا ہوں تو بھارتی فوج ایک دفعہ بیئر لائن آف کنٹرول تے سیز فائر معاہدے جی بھنکڑی کندے ڈیالیندر فائرنگ کرے ٹن شہرن کے زخمی کرے چھڈیو پاک فوج عام لاگاپل شعبے آئی ایس پی آر موجب بھارتی فوج ایل او سی تے بیدوری سیکٹر میں شہری آبادی کے نشانوں بنائے آئی ایس پی آر موجب بھارتی فوج جی ڈیالیندر فائرنگ سب ٹے بے گناہ شہری زخمی تھی پین مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com